इमरान खान ने करप्शन असल में की क्या है? आपने इस चीज को समझना है। अगर आपने ये 4 पॉइंट मेरे समझ लिए तो आपको पता चल जाएगा कि इमरान खान ने करप्शन की कहाँ पर या इमरान खान से गलती हुई कहाँ पर। ये तो कन्फर्म है कि इमरान खान से गलती हुई है। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक पर और अहले बैत पर। नाज़रीन, मैंने आपके सामने ये जो बात की है ये बड़ी ऑथेंटिक बात है। मैंने आपको कहा कि सिर्फ 4 चीज़ें आपके सामने रखूँगा। अगर आप इन चारों चीज़ों को समझ जाएँगे तो आपको पता चल जाएगा कि इमरान खान ने गलती की कहाँ पर है। इमरान खान की असल में गलती है क्या? ये आपको कन्फर्म हो जाएगा। जब आपको ये कन्फर्म हो जाएगा, ये चारों चीज़ों का पता चल जाएगा तो आपको इमरान खान का ये केस समझने में बड़ी आसानी होगी। मैं पहला पॉइंट जो इमरान खान की इसी केस में ज़मानत हुई थी, उसका तफ़सीली फ़ैसला जब आया, उसमें सवाल किया गया नैब से कि क्या इमरान खान के अकाउंट में पैसे आए? नैब ने कहा नहीं। फिर पूछा कि क्या इमरान खान ये जो अल-कादिर ट्रस्ट है, ये इमरान खान के नाम पर है या उसके बच्चों में विरासत तक़सीम होगी? नैब ने कहा नहीं। तो फिर उससे अगला सवाल किया गया कि क्या इमरान खान और बुशरा बीबी को यहाँ से तनख्वाह मिलती है? तो उस सवाल पर भी नैब की तरफ से कहा गया कि नहीं, तनख्वाह इमरान खान या बुशरा बीबी को इधर से नहीं मिलती। उन्होंने ये वक्फ किया हुआ है, वो ट्रस्टी ज़रूर हैं मगर वो तनख्वाह भी नहीं लेते। तो फिर आखिरी और अहम तरीन सवाल किया गया। वो सवाल क्या था? वो सवाल ये था कि इमरान खान से नैब से पूछा गया कि क्या वहाँ पर पढ़ने वाले बच्चे जो हैं उनसे भारी भरकम फीस ली जाती है? तो नैब ने कहा जी नहीं, उधर से फीस भी नहीं ली जाती। तो फिर अदालत ने कहा कि फिर ये बताया जाए कि किस तरह से करप्शन हुई है, कहाँ पर बेनिफिशियरी है इमरान खान। ना इमरान खान बेनिफिशियरी है, ना इमरान खान, मैंने आपको गलती भी बतानी है अभी, ना इमरान खान को तनख्वाह मिलती है, ना इमरान खान के बच्चों में ये विरासत तकसीम होनी है और ना ही ये इमरान खान के अकाउंट में पैसे आए हैं। पैसे आए किसके पास हैं? सुप्रीम कोर्ट के अपने अकाउंट में पैसे आए हैं और ये सारे पैसे सुप्रीम कोर्ट के अपने अकाउंट में पड़े हुए हैं। अभी तक सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसको ऑन करती है, सुप्रीम कोर्ट इसको मानती है कि हमारे पास पैसे हैं। अब आ जाएं, इसमें तालीम क्या दी जाती है? इसमें तालीम ये दी जाती है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपकी किसी भी यूनिवर्सिटी में इस लेवल की सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदीद साइंस के साथ नहीं पढ़ाई जाती। आपने सोशल मीडिया के ऊपर उधर के स्टूडेंट्स की, उधर के टीचर्स की वीडियोस ज़रूर देखी होंगी। आपने उन वीडियोस को बार-बार देखना है और अब आगे भी उसको शेयर करना है, उन वीडियोस को भी। सूफियाना जो मैं कहता हूँ कि इस यूनिवर्सिटी को मैं ये लक़ब देता हूँ कि ये सूफियाना यूनिवर्सिटी है। ये अल-कादिर अल्लाह तबारक ताला का नाम है और हजूर गौसे पाक की निस्बत भी इसके साथ मिलती है, क्योंकि सूफीज़म जहाँ पर आता है तो हजूर गौसे पाक का वहाँ पर जिक्र करना बिल्कुल ज़रूरी हो जाता है। हजूर गौसे पाक का जिक्र इसलिए करना ज़रूरी हो जाता है कि सूफीज़म हजूर गौसे पाक ने जितने एहसन अंदाज में लोगों को आम आका करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को समझाया है, इस तरह से किसी और ने नहीं समझाया। मैं आपके सामने यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ। यूनिवर्सिटी के अंदर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आज के दौर के मुताबिक, आज की इस साइंस के मुताबिक, इधर से सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी सुन्नतों को सामने रखा जाता है, उनके फवाइद बताए जाते हैं। किस तरह से? मिसाल देता हूँ कि पानी बैठकर पीने का जो सुन्नत है, इसकी ये क्यों बैठकर ही पिया जाता है? क्यों कहा गया कि पानी को बैठकर ही पिएँ? आबे ज़मज़म खड़े होकर पिया जाता है, वो भी पानी है, वो भी आब है।
یہ جو ہم گھروں میں پانی پیتے ہیں وہ بھی آب ہے، اس کو بیٹھ کر اور 3 سانسوں میں پینے کا کیوں حکم ہے؟ اس کو آج کی سائنس کے مطابق انہوں نے تحقیق کر کے اس یونیورسٹی کے اندر بتایا جا رہا ہے۔ پھر اس سے آگے چلتے ہیں، جو واق ہے، جو آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، آپ کا میں اس کو حکم سمجھتا ہوں کہ وہ حکم ہے کہ رات کا کھانا لازم کھائیں، چاہے ایک کھجور ہی کیوں نہ ہو، اور اس کے بعد کوئی 63 قدم کہتے ہیں، کئی جگہ پہ 63 قدم ملتے ہیں، کسی جگہ پر 263 قدم ملتے ہیں، کہ یہ قدم چلنے بہت ضروری ہوتے ہیں۔ اگر آپ یہ قدم چلتے ہیں تو آپ کے یہ قدم چلنے کے بعد آپ سو جاتے ہیں تو آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ اگر آپ کھا پی کر ادھر ہی بیٹھے ہیں، ادھر ہی سو جاتے ہیں، تو آپ کو آپ کی زندگی میں بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں۔ سب سے بڑی بیماری آج کل جو شوگر، بلڈ پریشر اور دل کی بیماریاں ہیں۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں عمران خان کیا کرتا تو اس کے اوپر یہ کیسز نہ بنتے۔ سب سے پہلی بات، عمران خان وہ 190 ملین پاؤنڈ جو ملک ریاض اور حسین نواز کے درمیان ٹرانزیکشن ہوئی تھی، اس ٹرانزیکشن کا پیسہ اٹھاتا، اپنے اکاؤنٹ میں ڈال لیتا، اپنے پاس رکھتا، اس اکاؤنٹ میں سے کچھ پیسے اپنے رائٹ اور لیفٹ والوں کو بھی دے دیتا، کچھ پیسے وہ نیچے نیب والوں کو دے دیتا، کچھ پیسے وہ اٹھا کر اداروں میں دے دیتا۔ تو وہ کسی نے بھی یہ کیس نہیں کرنا تھا۔ عمران خان کو اور کیا کرنا چاہیے تھا؟ عمران خان کو چاہیے تھا کہ وہ شوگر ملیں بناتا، وہ سٹیل ملز بناتا، وہ گھی کی ملز بناتا، وہ پاکستان کے اندر سے پیسہ اٹھاتا اور لندن لے کر چلا جاتا۔ عمران خان کی سب سے بڑی غلطی ہی یہ ہے کہ عمران خان لندن سے پیسہ اٹھا کے پاکستان لے کر آیا تھا۔ اگر وہ لندن سے پیسہ پاکستان نہ آتا، لندن میں پڑا رہتا، تو عمران خان کے اوپر آج بھی کوئی کیس نہ ہوتا۔ اس میں کرپشن ثابت کس طرح سے ہوتی ہے؟ میں تو اس چیز سے پریشان ہوں۔ میں سوچ کے یہ تیسرے دن آج ولاگ بنا رہا ہوں، جمعے کو فیصلہ آیا ہفتہ اور آج اتوار ہو گیا، تو میں آج یہ ولاگ بنا رہا ہوں، پوری تحقیق کر کے ولاگ بنا رہا ہوں، میں ہوائی باتیں نہیں کر رہا۔ مجھے یہ بتائیں، چاروں سوال میرے، پھر میں ریپیٹ کرتا ہوں، عمران خان کے اکاؤنٹ میں پیسہ نہیں آیا، عمران خان ادھر یہ جو جائیداد ہے، جو یونیورسٹی ہے، وہ عمران خان کے نام پر نہیں ہے، اس کے بچوں میں وراثت تقسیم نہیں ہونی، عمران خان کو اس سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، عمران خان ادھر سے تنخواہ نہیں لیتا، عمران خان کو ادھر سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، عمران خان کی جو وہ یونیورسٹی ہے وہاں پر بھاری بھرکم فیسیں نہیں لی جاتی، یہ بھی اس سے بھی عمران خان کو یا اس یونیورسٹی کو کوئی اتنا فائدہ نہیں ہے۔ تو یہ سارے معاملات آخر کیوں عمران خان کو یہ سزا سنائی گئی ہے؟ میں 2004 کا ایک سپریم محترم معزز عدلیہ جو سپریم کورٹ ہے، انہی جج صاحب کے متعلق ایک فیصلہ آیا ہوا ہے، وہ آپ اٹھا کر پڑھ لیں، ابھی بھی سوشل میڈیا کے اوپر وہ فیصلہ پڑا ہوگا، اسی جج صاحب کے متعلق ہے وہ، کہ انہوں نے اس کے متعلق کیا فیصلہ دیا تھا، انہوں نے کیا کہا تھا، ان جج صاحب کی کریڈیبلٹی انہوں نے کس لیول پہ رکھی تھی، یہ بھی آپ دیکھ لیں۔ یہ جو کرپشن کرنے والوں کا ٹولہ ہے، یہ کسی ایک ایماندار شخص کو اپنے درمیان کھڑا ہونا پسند نہیں کرتا، کہ کوئی ایماندار شخص آئے اور ان کے درمیان کھڑا ہو کر ان کی چوری گنوائے۔ آپ دیکھ لیں، زرداری نواز شریف کو اور نواز شریف زرداری کو چور، ڈاکو، لٹیرا، کرپٹ انسان، ذلیل انسان، ہر ایک چیز کہہ چکا ہے۔ شہباز شریف جو اس وقت وزیر اعظم ہے، اس نے زرداری کو کہا تھا کہ میں لاڑکانہ اور لاہور کی سڑکوں پر گھسیٹوں گا، پیٹ پھاڑ کر کرپشن کا پیسہ نکالوں گا۔ نواز شریف کے دور کے اندر خط لکھا جاتا ہے لندن میں کہ یہ سوئس اکاؤنٹس کو، کہ یہ پاکستان کا پیسہ ہے جو زرداری کے اکاؤنٹس میں پڑا ہے، یہ پاکستان کی دولت ہے، اسے واپس کیا جائے۔ زرداری صاحب کے دور کے اندر جو پیپلز پارٹی کا دور تھا، اس کے اندر وہ نواز شریف کے لیے خط لکھا جاتے تھے۔ آج یہ دونوں اکٹھے کیوں ہیں؟ یہ سوال آپ لوگوں کے پاس ہے کہ آج یہ اکٹھے کیوں ہیں؟ اس کا جواب آپ کمنٹ میں لازمی دیجیے گا۔